प्यारे दोस्तों, माँ बहनों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे दोस्तों, एक मर्तबा सूरे दुखान, सूरे कौसर, सूरे इखलास को पढ़ने और सुनने के बेशुमार फायदे हैं। हाँ मेरे अजीज दोस्तों, आप यकीन मानना, अगर आप नहीं पढ़ सकते हैं तो पहले हम आपको एक मर्तबा इन सूरे की तिलावत करके सुना देते हैं और बाद में इनके फायदे बताते हैं और आप सबके लिए दुआ भी करेंगे। चलिए मेरे अजीज दोस्तों, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हामीम वल किताबिल मुबीन, इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिन मुबारकतिन, इन्ना कुन्ना मुंज़िरीन, फीहा युफ़रक़ु कुल्लु अम्रिन हकीम, अम्रन मिन इंदिना, इन्ना कुन्ना मुरसिलीन, रहमतन मिन रब्बिका, इन्नहु हुवस समीउल अलीम। रब्बिस समावाति वल अर्दि व मा बैनहुमा, इन कुंतुम मूक़िनीन, ला इलाहा इल्ला हुवा युह्यी व युमीत, रब्बुकुम व रब्बु आबाइकुमुल अव्वलीन, बल हुम फी शक्की यलअबून, फरतक़िब यौम तअतिस समाउ बिदुखानिन मुबीन, यग़शन नास हाज़ा अज़ाबुन अलीम, रब्बना कशिफ़ अन्नल अज़ाब इन्ना मुमिनून, अन्ना लहुमुज़ ज़िक्रा वक़द जाअहुम रसूलुम मुबीन, सुम्मा तवल्लौ अन्हु वक़ालू मुअल्लमुन मजनून, इन्ना काशिफ़ुल अज़ाबि क़लीलन इन्नकुम आइदून, यौम नबतशिल बतशतल कुबरा, इन्ना मुंतक़िमून, वलक़द फ़तन्ना क़ब्लहुम क़ौम फ़िरऔन वजाअहुम रसूलुन करीम, अन अद्दू इलैया इबादल्लाह, इन्नी लकुम रसूलुन अमीन, व अल्ला तालू अलल्लाह, इन्नी आतीकुम बिसुल्तानिम मुबीन, व इन्नी उज़्तु बिरब्बी व रब्बिकुम अन तर्जुमून, व इल्लम तु'मिनू ली फ़अतज़िलून। फदआ रब्बहु अन्न हाउलाइ क़ौमुन मुजरिमून, फ़अस्रि बिइबादी लैलन इन्नकुम मुत्तबऊन, वतुरकिल बहर रहवा, इन्नहुम जुन्दुम मुग़रक़ून, कम तवकू मिन जन्नातिन व उयून, व ज़ुरूइन व मक़ामिन करीम, व नअमतिन कानू फ़ीहा फ़ाकिहीन, कज़ालिक व औरसनाहा क़ौमन आख़रीन, फ़मा बकत अलैहिमुस समाउ वल अर्दु व मा कानू मुंज़रीन, वलक़द नज्जयना बनी इसराईल मिनल अज़ाबिल मुहीन, मिन फ़िरऔन इन्नहु कान आलियम मिनल मुसरिफ़ीन, वलक़द इख्तरनाहुम अला इल्मिन अलल आलमीन, व आतैनाहुम मिनल आयाति मा फ़ीहि बलाउम मुबीन, इन्न हाउलाइ लयक़ूलून, इन हिय इल्ला मौततुनल ऊला व मा नहनु बिमुंशरीन, फ़अतू बिआबाइना इन कुंतुम सादिक़ीन, अहुम खैरुन अम क़ौमु तुब्बइन वल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, अहलकनाहुम इन्नहुम कानू मुजरिमीन, वमा खलक़नस समावाति वल अर्द व मा बैनहुमा लाइबीन, मा खलक़नाहुमा इल्ला बिल हक़्क़ि वलाकिन्न अक्सरहुम ला यअलमून, इन्न यौमल फ़स्लि मीक़ातुहुम अजमईन, यौम ला युग़नी मौलन अन मौलन शैअन वला हुम युंसरून, इल्ला मन रहिमल्लाह,
إنه هو العزيز الرحيم إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ذق إنك أنت العزيز الكريم إن هذا ما كنتم به تمترون إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق متقابلين كذلك وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون فارتقب إنهم مرتقبون بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد۔ تو میرے عزیزو، آپ سب نے اس ویڈیو کے اندر ایک مرتبہ سورہ دخان، سورہ کوثر اور سورہ اخلاص کی تلاوت کو سنا ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں اس وظیفے کو ایک مرتبہ پڑھنے اور سننے کے کیا کیا فائدے ہیں؟ ہاں میرے عزیز دوستوں، ماں بہنوں، آپ بھروسہ کر کے دیکھیں، بے شمار اس کے فائدے ہیں۔ میں چاہ کر بھی بیان نہیں کر سکتا ہوں اور آپ شمار نہیں کر سکتے ہیں۔ اگر آپ نے ایک عادت بنا لی، ایک معمول بنا لیا روزانہ ایک مرتبہ سننے کا ہی، اگر آپ کو قرآن تجوید کے ساتھ پڑھنا آتا ہے، آپ صحیح طریقے سے پڑھنا جانتے ہیں، تو آپ روزانہ ان سورے کو ایک مرتبہ پڑھ لیا کریں۔ سورہ دخان، سورہ کوثر، سورہ اخلاص کو اگر آپ نہیں پڑھ سکتے ہیں، آپ کو پڑھنا نہیں آتا ہے، کیونکہ قرآن شریف کے اندر معنی چلتا ہے، اگر آپ تجوید کے خلاف پڑھیں گے، کچھ کا کچھ پڑھیں گے، تو اس سے معنی بدل جائے گا، آپ کو گناہ ملے گا۔ تو اگر آپ نہیں پڑھ سکتے ہیں تو اسی لیے الحمدللہ میں نے خود آپ کو اس ویڈیو کے اندر سورہ دخان، سورہ کوثر اور سورہ اخلاص کی تلاوت کر کے سنائی ہے۔ آپ اسے روزانہ اچھی اور سچی نیت کے ساتھ یقین کامل رکھ کر ایک مرتبہ سن ہی لیا کریں۔ انشاءاللہ اگر آپ نے اس وظیفے کو جاری رکھا، عمل کے طور پر روزانہ سنتے رہے، تو انشاءاللہ اس کی برکت سے اللہ رب العزت آپ کے اوپر سے سارے قرض کو دور فرما دے گا۔ سبحان اللہ، پہاڑ برابر بھی اگر آپ کے اوپر قرضہ ہے، آپ قرضے میں مبتلا ہیں، بالکل ڈوبے ہوئے ہیں، آپ ڈپریشن میں چلے گئے ہیں، آپ نے کسی سے قرضہ لیا، اب آپ کو کوئی راستہ نہیں سوجھ رہا ہے کہ میں قرضہ کیسے نکالوں، میرے اوپر سے قرضے کیسے دور ہو، تو اگر آپ نے نمازوں کی پابندی کر کے، آپ کو نماز کی پابندی کرنا ہے، نماز کو نہیں چھوڑنا ہے، اور اچھی اور سچی نیت رکھنا ہے، یقین کامل رکھنا ہے، اور روزانہ ایک مرتبہ سورہ دخان، سورہ کوثر، سورہ اخلاص کو سن کر اللہ رب العزت کی بارگاہ میں اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر یوں کہنا ہے، مولا میں نے ان سورہ کی ایک مرتبہ تلاوت کو سنا ہے، مولا میں نے اس عمل کو کیا ہے، اس کی برکت سے مولا میرے قرض کو دور فرما، تو انشاءاللہ آپ کے اوپر سے سارا قرض دور ہوتا نظر آئے گا۔ اللہ رب العزت غیب سے آپ کی مدد فرمائے گا، کوئی نہ کوئی ذریعہ پیدا کر دے گا۔ کن کی برکت سے؟ ان سورے کو سننے کی برکت سے۔ ہاں میرے عزیز دوستو، قرآن کے اندر ہر چیز کا علاج ہے، بس ہمیں پورا یقین رکھنا ہے۔ تو اگر آپ نے اسی طریقے سے اس کام کو کرا تو انشاءاللہ آپ کچھ ہی دنوں کے اندر اندر فائدے دیکھیں گے، آپ کی ہر دقتیں دور ہو جائیں گی۔ اگر آپ کسی پریشانی میں ہیں، پریشانی بھی دور ہو جائے گی، بس آپ کو نیت اچھی رکھنا ہے، اور آپ کو اسی میں کی ویڈیو دیکھنا پسند ہو، قرآن کی تلاوت سننا ہو، قرآن کے اندر جو صورتیں ہیں ان کی فضیلتیں، برکتیں، فائدے جاننا ہو، تو آپ ساحل صدیقی نیٹ ورک چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ چلیے آپ سب کے لیے اب دعا کرتے ہیں، آپ کمنٹ باکس میں ایک مرتبہ آمین ضرور
ज़रूर लिखना। अगर अल्लाह ताला ने हम में से किसी एक के आमीन को पसंद फरमाकर अपनी बारगाह में कबूल कर लिया तो हमारी तमाम दुआएं कबूल हो जाएंगी। मौलाए करीम, हम सभी ने इस वीडियो के अंदर इस वजीफ़े को सुना है, कुरानी दुआ को सुना है। मौला इसकी बरकत से हमारी तमाम परेशानियां दूर अता फरमा। मौला जो हमारे भाई बहन इस वीडियो को देख रहे हैं, मौला हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सदक़े में उनकी दिली जायज़ तमन्नाओं को पूरा अता फरमा। जो कर्जदार हैं मौला उन्हें कर्ज से बरी अता फरमा। जो बीमार हाल है मौला उनकी तमाम बीमारियों को दूर अता फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन। चलिए मेरे अजीज दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप सभी को